رحمته أهل بيت قاع مجلسي أدعى قبول مرتوب فرما يا أمين يا الله جهات تهي بارگاه میں اٹھے ہیں واسطہ ہے باب الحوائج کے ہاتھوں کا ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کرنا میرے اللہ بانی مجلس جناب باب سید توفیق شاہ صاحب جناب باب سید توقیر شاہ صاحب جناب باب سید جواد شاہ صاحب صاحب ہے دیگر برادران کا پرخلوص اہتمام حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں میرا اللہ قبول و منظور فرما میرے اللہ اس خانوادے پہ رحمتوں کا نزول فرما میرے اللہ میری قوم کے نوجوانوں کے مستقبل کو روشن فرما میری قوم کے بزرگوں کو سکھ و سلامتی عطا فرما میرے اللہ واسطہ محمد و اہل بیت کا موت کے حملے سے پہلے کربلا محلہ کی زیارت نصیب فرما میرے اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما شیعہ حیدر کرار کی حفاظت فرما ماتمیوں کی مولا حفاظت فرما ہماری لاکھوں دعاؤں کی دعا ہمارے وارث حقیقی حجت خدا قائم آل محمد علیہ السلام کا ظہور جنت الفرما ایک صلوات اتنی آواز بلند تلاوت کریں کہ ہم سب کی دعائیں مستجاب ہو جائیں بانی مجلس کی وہ صدر سے دو سلامتی دیگر جتنے مومنین جسے فرما رہے ہیں کہ وہ صدر سے دو سلامتی کے لیے بآواز بلند صلوات تلاوت کریں صحیح کیسی صلوات پڑھیں کہ زندگی کے گناہ معاف ہو جائے ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ روزہ سرکار علی بن ابی طالب علیہ السلام یاد آ جائے اجازت ہے ایسے میٹی پہنچ چھٹے بادشاہ کے پاس ایک منافق آیا کہتا مولا چند سوال کر لیا بادشاہ فرماتے سوال نہیں سوالات کرو پہلا سوال سرکار کیا کوئی اونٹ بھی جنت میں جائے گا مولا فرماتے جائے گا صالح کی اونٹنی دوسرا سوال سرکار کیا کوئی گدھا بھی جنت میں جائے گا مولا فرماتے جائے گا بالغ بہور کا گدھا تیسرا سوال سرکار کیا کوئی کتا بھی جنت میں جائے گا مولا فرماتے جائے گا صحابہ کعب کا کتا ببر لو شیر اللہ تھوڑی اپنی مرضی ہے سوال کر کے جواب لے کے منافق اٹھا لگا مولا فرماتے بیٹھ جا کتا جنت میں جائے گا علی کا دشمن نہیں جائے گا کتا جنت میں جائے گا علی کا دشمن جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھے گا مذہب دل میں ہو بغض علی خیالوں میں ہو جنت میں محلوں کے یہ شام خیالی نہیں تو کیا ہے مظہر انما کی آیت نے بتا دیا انما کی آیت نے بتا دیا نجاستیں نہیں جاتی پاک جگہوں کہ اٹھا کے ہاتھ جو دینا سلامی بھول جاتا ہے وہ بندہ ذات کے اندر کی خامی بھول جاتا ہے علی تو رزق دنیا میں برابر بانٹ دیتا ہے حلالی یاد رکھتا ہے حرامی بھول جاتا ہے خدا صحیح ہاں سلامت صحیح ہاں سلامت
صرف تین چار بندے رہ کے جو ایسے ایسے کر رہے ہیں کہ منافقوں کو جہاں سے گزر تو لینے دو، انہیں اجل کے نگر میں اتر تو لینے دو، پتا چلے گا لحد میں کہ مرتضیٰ کیا ہے، حرام زادو کوئی تو بر مر تو لینے دو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله. Oh,
مسلمان و حیاتی یہ زدار زندہ باد یہ مرد بھی زندہ باد اتھے طالب دے مطلوب ملک باد واہ بھائی واہ امام حسین صاحب کو سلام کیا تکبیر کی واہ بھائی واہ صحیح صحیح دعا مل گئی خدا ہر زدار کی حفاظت الحی آمین خدا ہر ماتمی دی حفاظت الحی آمین زدار زندہ باد زدار زندہ باد ماتمی زندہ باد اب صحیح جو تین چار پانچ قصیدے جہاں کو سنائے بسم اللہ پہلا قصیدے اگر طبیعت بن گئی تو پھر دوسرا پڑھوں بسم اللہ دوسرے پہ بن گئی تو پھر تیسرا پڑھوں گا تیسرے پہ بن گئی تو پھر چوتھا پڑھوں گا بسم اللہ ساروں کی بن گئی تو پھر لین جانے ہو حسین جانے امام حسین آپ کو سلامت رکھے یہ بھی کسی کا محتاج نہیں ہے آ جائے گا سب کے ٹیچر علی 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 اللہ یہ بھی آپ کو سلامت ہے سیدہ کسی کا مطلب الہی آمین میں کیونکہ بڑا رات روڑی بھی میں نے اسی قصیدے سے اپنی مجلس کا آغاز کیا تو شاہ صاحب نے قصیدہ علی بن ابی طالب علیہ السلام کے سجدے پہ قصیدہ پڑھنا چاہتا بسم اللہ جو بادشاہ نے سجدہ کیا ہے میں سجدے کی عظمت بتانا چاہتا ہوں خدا کے ہی گھر سے یہ ظاہر ہوا ہے کسے ہو رہا کیا بھائے خدا کو
دیکھو بس دیکھتا ہے یہ سجدہ علی کا بشر کی بس دیکھتا ہے یہ سجدہ علی کا مولا آپ کو سلامت ہے کیسے خدا کی قسم کیا روحانیت ہے مجلس خدا کی وہ بس دیکھتا ہے یہ سجدہ علی کا بشر کی نمازیں کیا پھائے خدا کو وہ بس دیکھتا ہے یہ سجدہ علی کا وہ بس دیکھتا ہے بشر کی نمازیں کیا پھائے خدا کو وہ بس دیکھتا ہے جب گونجتا ہے یہ سجدہ
آئے ہوئے اشتركوا
جس نے یہ شعر لکھایا واہ بھائی واہ ایسے جناب فاروق جیسا بنے اوئے ہوئے Hey!
قضا کو چلی دیکھتا ہے آئے نا جب علی دیکھتا جس کی جانب یہ سجدہ ہوا ہے اس پہ نازل ہوا مرتضیٰ ہے جس نے کعبے کو قبلہ کیا جس نے کعبے کو قبلہ کیا ہے جو نمازوں سے پہلے بلا ہے مستحف مولوی کہہ رہا ہے جس پہ صلوات رب بھیجتا ہے ذکر حیدر میں جو جل رہا ہے چور شجرے میں اس کے چھپا سرخدائی کا مبیدی کے فضل صحیح عورتوں کی کتاب
Yeah.
کتنی رمضان ہے کس رمضان ہے انوی دی فجر وی دی فجر آج 21 رمضان Thank you.
مولا دے پیارے زادار کیونکہ جڑا بھی ساری دا زادار ہے جو جتی نو سلام ہے مینوں اج منتظر بھائی اج پردیس وچ زید یتیم ہو گئی چلو دعا کریے پھر دعا کریے تو تو ہائے کر دے دعا مسجد ایک اور ہائے کریے اس کو واٹے اللہ اکبر میں دعا کر کے جا رہا ہوں شال پردیس وچ کسے دی دھی یتیم نہ ہوے یتیم نہ ہو گئے دھی ایک ہوئے سب تو زیادہ اس دھی نال محبت ہوتی ہے جی دھی بے اولاد ہوئے سونی ہائے کی سونی ہائے کی یعنی کی رمضان نو تے ہائے کرو سرکار امام علی بن ابی طالب علیہ السلام 18ویں روزے دی افطاری اس دھی دے گھر کیتی ہے جڑی دھی بے اولاد ہے وہ بندہ ہی نہیں کہ سجے تک ہائے نہیں کیتی جناب کلثوم فرمایا بابا کل جڑی رات گزری میں خواب دیکھا سرکار علی فرما رہے تھے کیڑا خواب بی بی رو کیا دیے بابا میں ڈہلی پہ خواب سے خون دا دریا بابا میں کنارے پہ بھجنا شروع کیتا ہے میں کیا ڈہلی پہ کہ اس خون دے دریا چ قرآن بدل ہوتا ہے بابا میرا دل کیتا ہے میں اس قرآن نو چاہوں بابا جی ویلے میں اس قرآن چاہیا ہائے کریں میں قرآن چاہ کے ڈٹھا ہے اس قرآن تے پہلے ورق تے ایک ضرب لگی ہوئی ہے اللہ خدا تیری ہائے قبول فرماوے خدا تیری عبادت تے رحم فرماوے دین و آخری سلام کر کے امام علی مقام سرکار علی بن ابی طالب علیہ السلام عبادت خدا بندی چ مشغول ہو رات کسے پہ ہے پتر دہیاں دی محبت نے مجبور کیتا ہے سرکار امام علی سرکار حسن و آخری سلام سرکار حسین الغیر کے فرمیندے حسین اللہ جانے بھج دے گھوڑے تو منہ دے بھار زمین تے کیویں جھڑسا ہے اس دین و آخری سلام کیتا ہے جڑی بابے نہ کدا نہ بولی اس اکال دھیاں نو آخری سلام کر کے امام شہر مبارک جا گئے میرے مولا دیا پال تو بتکائیں جنا چلیا دلار مولا دیا بادا دا بل پکڑا ہوئی اپنی زبان جانیا مولا آج تو سمجھ سے کفر نہ ونجو مولا تو سا ٹوڑ وجڑا ہے زینب یتیم ہو وجڑا ہے صدقہ صدقہ خدا تری ہائے قبول فرماوے خدا توڑی آواز آتے رحم فرماوے شفیق امام جی بابا جی بابا لکھواری جی بابا جی بابا لکھواری شفیق امام شفقہ دا ہاتھ پھیرا ہے قبول فرماوے تیری ہائے قبول فرماوے او بندہ ہائے نہیں جس ہائے نہیں کی دیا نہیں کی رمضان کسی ذاکر دا محتاج نہیں امام علی مقام ٹردے ٹردے گلدستہ اعلان تھے آگے پہلی تکبیر بلند کی دی اللہ اکبر علی دی بھی آوازے کیا نے پھیل کر شو مخاب رکھا ہے مرحرات وار
سارم نے سوڑیا اللہ اکبر اکوائر کرنے جتے گھین پھر آدھی موہ لگی بہت بڑے سندھ دا کہہ رہے جنابی توقیر شاہ سے سنی رونا لی شکل بڑا بڑے لیکن شیعہ سے بادے میں صرف حق مار دیا کہ یقینی زینب سے ہائے کرے جڑا جڑا علی بڑے بھی تعلیم ہے اسلام کے جنازے تو رو بڑا ہے سنی رونا لی شکل بڑا بڑے اللہ اکبر امام علی مقام نمازی آندر سبا پر دیا رہیا اب پر دوالا امام نے دم دا بکھی آئی اللہ اکبر فہلی رکھ دا امام فرمایا اللہ سے پانی آ جائے پتر لارے پہلی رکھا تا دوسرا سجدہ ہاں اس کمینے نے پوری جوانی دلو جنال امام سر در سرب ماری آئی جبری لکر مار کے آ جائے کاد کو دیلا لبیر المومنی صدقہ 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 پھر کیوں نہ کھا آج ویچ کو فیدے تبوت گھناو گھناو ایک مین کرنا چاہنا جڑا دین ہے پیو دے میت دے مین کی تا ایک مین کرنا چاہنا گھناو مولا دا تبوت گھناو روکے آدھی بی بی اما فیلا
میں کوئی عین گلا دتے بھین بھرا دی مہر لگی آئی سارے مات بھی قریبا رو رو کے آنی ہے تو جتلی دے الله اكبر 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 الله اكبر